बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं असफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। मंगल का दिन चूंकि इमरान खान से मुलाकात के लिए मुख्तस है, मंगल जुमरात, और काफ़ी अरसे से उनसे मुलाकात नहीं हो रही, तो मंगल के दिन भी इमरान खान की बहनें और पीटीआई के कई वर्कर जो है वो मुलाकात के लिए आए, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। और अलीमा खान ने क्या गुफ्तगू की, और ये जो नई थ्योरी सामने आई है कि 28वीं तरमीम आ रही है, और जिसमें जो अहम नुकात सामने आए हैं, तो कि जी वोटर की जो उम्र है वो अब 18 साल की बजाय 25 साल होगी, और दीगर उसमें कोई अहम तरामीम कहा जा रहा है कि शामिल होगी। तो ये कहानी क्या है, इस हवाले से भी आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। बैरिस्टर गौर ने एक नए मिसाकी जमहूरियत की बात की है, तो उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा ईरान के मामले पर भी गुफ्तगू करेंगे कि अमेरिका चाहता क्या है, और जो ईरान में मुजाहरे जारी थे 2 हफ्तों से, तो आया उनमें कमी आई है, और वाकई उसके पीछे अमेरिका है या नहीं है, और अमेरिका ने और ईरान के गिर्द घेरा तंग करने के लिए क्या जो है वो इकदामात किए हैं। दीगर मौज़ूआत जो हैं वो भी मौज़ूई बहस होंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं, और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो पहले शुरुआत करते हैं अडयाला जेल से। मंगल का दिन चूँकि इमरान खान से मुलाकातों के लिए मुख्तस है, और इमरान खान से मुलाकातें अब नहीं हो रही, उसकी वजह वही डॉक्टर उज़्मा खान जो इमरान खान की बहन है, जब उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई, और उसके बाद जिस तरह जो फील्ड मार्शल हैं उन्हें बराह रास्त जो है वो टारगेट किया गया सोशल मीडिया पर। पीटीआई के जो तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जो इमरान खान के नाम पर बने हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर, तो उसके बाद जो है मुलाकातों का सिलसिला जो है वो बंद हो चुका है, और फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा कि आने वाले दिनों में इस हवाले से कोई गुंजाइश निकल सके। गुज़श्ता हफ्ते जब उन्होंने पीटीआई ने जब ये एहतजाज शुरू किया था इमरान खान की बहनों ने, तो महमूद खान अचकज़ई भी आ गए थे, तो उन्होंने ये ज़मानत दी थी कि जी अगले हफ्ते, या उन्हें किसी ने ज़मानत दी थी, जेल इंतज़ामिया ने दी थी यकीनन, कि जी अगले हफ्ते मुलाकात का बंदोबस्त हो जाएगा। लेकिन इस मंगल को भी मुलाकात नहीं हो सकी, और लोग जो हैं पीटीआई के वर्कर जो हैं वो जमा हो चुके हैं। एक चीज़ जो ये मुतालबा बार बार जो है वो अपीलें कर रही है इमरान खान की बहन अलीमा खान की, जी कम अज़ कम 10,000 अफराद जो है वो आ जाएं, लेकिन 10,000 क्या कि 1,000 लोग जो है वो भी नहीं आते। ये एक बड़ा मसला है, क्योंकि वही बात के मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, तो अब मुज़ाहमत के लिए इतने लोग ही नहीं आते, तो आपके साथ फिर मुफाहमत कौन करेगा, कौन जो है डील करेगा, या कौन जो है कोई आपकी कोई शर्त शराइत जो तस्लीम करेगा, और इमरान खान से मुलाकात का कोई रास्ता निकलेगा। दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नई मिसाकी जमहूरियत के लिए तमाम जमहूरी क़ुव्वतों को दावत दी है, और तमाम फरीकैन के इत्तफाक राय से इलेक्शन कमीशन की तश्कील नौ का जो है वो मुतालबा किया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर की ज़ेर सदारत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें पीटीआई के अरकान कौमी असम्बली ने शिरकत की। इजलास में मुतफ़िक़ा तौर पर करारदाद की मंजूरी दी गई, जिसमें मुतालबा किया गया कि बेबुनियाद और सियासी बुनियादों पर कायम मुकदमात फौरी ख़त्म किया जाए, और बानी पीटीआई से मुलाकातों को बहाल किया जाए। करारदाद में हुकूमत पंजाब की जानिब से कारकुनों पर लाठीचार्ज, सिंध हुकूमत की जानिब से दौरे के दौरान रुकावटें डालने की मजम्मत की गई। करारदाद में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि मुल्क में इस वक्त नहायत नाजुक और पेचीदा दौर से गुजर रहा है। जमहूरी क़ुव्वतों से मुतालबा है कि एक नई मिसाकी जमहूरियत पर इत्तफाक किया जाए। करारदाद में ये भी मुतालबा किया गया कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की ऐसी तश्कीली नौ शामिल हो जिस पर तमाम फरीकैन का इत्तफाक हो, जबकि शफाफ, आज़ादाना, मुनसिफाना नए इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाए। करारदाद में कहा गया कि सियासी असीरान के साथ इंसाफ और
قانونی برابری کو یقینی بنایا جائے۔ قرارداد میں پارلیمانی پارٹی نے تحریک تحفظ آئینی پاکستان کے قائدین کے دورہ لاہور کو خراج تحسین پیش کیا۔ قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے بلائے گئے امن جرگے کے اعلامیہ کو منوعاً تسلیم کیا جائے۔ اعلامیہ پر فوری اور مؤثر عمل درآمد جو ہے وہ یقینی بنایا جائے۔ اب کیا یہ جو نئی میثاقی جمہوریت کی تجویز دی ہے یا جو بات کی ہے یا جو مطالبہ کیا ہے چیئرمین پی ٹی آئی نے، تو اس کے لیے لائے عمل کیا ہوگا اور کیا اس میں پاکستان پیپل پارٹی، مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم، جے یو آئی، اے این پی، یہ جماعتیں جو ہیں یہ شامل ہوگی؟ اور ایک چیز، چونکہ اس وقت اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مقبولیت میں ایک نمبر پر جو ہے وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہے، لیکن اقتدار جو ہے اس وقت مرکز میں مسلم لیگ نون کے پاس ہے، پنجاب میں مسلم لیگ نون کے پاس ہے، اور سندھ بلوچستان میں وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پاکستان پیپل پارٹی کے ہیں، یعنی ان کے پاس اقتدار ہے۔ تو اب وہ جو ہے اقتدار کے مزے لے رہے ہیں، اور یہ جو مطالبہ کیا گیا ہے کہ جی الیکشن کمیشن کی تشکیل نو کی جائے، یہ تو میرا خیال ہے سب مان لیں گے۔ آیا فوری نئے انتخابات؟ تو میرا خیال ہے یہ تو کوئی نہیں مانے گا، کیونکہ جو لوگ اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں انہیں کیا پڑی ہے کہ جی آپ کے ساتھ بیٹھے اور فوری الیکشن کرائیں، تو اس طرح تو ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اور کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس طرح کی کوئی کوشش کرتی ہے تو کیا یہ جماعتیں جو پاکستان تحریک انصاف کے بعد مقبول جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون، پیپل پارٹی، ایم کیو ایم یا دیگر جو جماعتیں ہیں، تو آیا انہیں جو ہے اس سلسلے میں مدعو کیا جائے گا، ان سے رابطہ کیا جائے گا؟ کیونکہ جب تحریک تحفظ آئینی پاکستان نے وہ اپنی کانفرنس بلائی تھی، قومی مشاورتی کانفرنس، تو اس میں بھی پاکستان پیپل پارٹی، مسلم لیگ نون جو ہے وہ شامل نہیں تھے، اور ان کے بغیر اور پی ٹی آئی، مسلم لیگ نون اور ساتھ ساتھ جو ہے پیپل پارٹی اور جے یو آئی کو اگر آپ نکال دیں تو باقی تو ساری تانگا پارٹیاں ہیں، ان سے مل کر تو میرا خیال ہے میثاقی جمہوریت ممکن ہے نہیں ہے۔ اور میثاقی جمہوریت ایک دفعہ جو ہے وہ ہو چکی ہے کہ جب میرا خیال ہے سن 2008 یا 2008 کے الیکشن سے قبل یہ ہوئی تھی لندن میں اے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے، جس میں یہ بڑی شک رکھی گئی تھی کہ باوردی صدر کی موجودگی میں جو ہے وہ عام انتخابات میں حصہ نہیں لیں گے، اور اس میں پیپل پارٹی بھی شامل تھی، نون لیگ شامل تھی، پی ٹی آئی شامل تھی، جماعت اسلامی شامل تھی، محمود خان اچکزئی جو ہیں شامل تھے، اور اگر میں غلط نہیں ہوں تو نون لیگ نے بھی اس الیکشن میں حصہ لیا تھا۔ جو مشرف اس وقت صدر تھے، باوردی صدر تھے، پاکستان پیپل پارٹی نے بھی حصہ لیا تھا، اور پی ٹی آئی، جماعت اسلامی اور اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی جو ہیں انہوں نے اس الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا، اور اس وقت محمود خان اچکزئی کے پاس بھی کچھ نہیں تھا، عمران خان کے پاس بھی کچھ نہیں تھا، ان کے بائیکاٹ سے جو ہے وہ الیکشن پر کوئی فرق نہیں پڑے۔ البتہ جماعت اسلامی کو ان انتخابات کا جو بائیکاٹ کا جو نقصان ہوا آج تک وہ اس کا خمیازہ بھگت رہی ہے، کیونکہ سن 2003 میں جو انتخابات ہوئے تھے تو ایم ایم ایف کے پلیٹ فارم سے جماعت اسلامی نے جو ہے وہ اچھی خاصی سیٹیں لی تھی۔ خیبر پختونخوا میں ان کی جو ہے حکومت تھی، جے یو آئی کے ساتھ مل کر اکرم دورانی اگر وزیر اعلیٰ تھے تو سراج الحق سینئر وزیر تھے، اور سندھ سے انہوں نے سیٹیں جیتی تھی جماعت اسلامی نے، اور اس کے علاوہ پنجاب سے جیتی تھی، اسلام آباد راولپنڈی سے بھی جماعت اسلامی سیٹیں جیتنے میں جو ہے وہ کامیاب ہوئی تھی۔ تو اور جو حنیف عباسی ہیں وہ اس وقت جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم سے جو ہے ایم ایم اے کی ٹکٹ پر جو ہے وہ جیتے تھے، اور ایک غالباً اس کا نام اسلم خان جو اسلام آباد سے وہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے تھے، اس وقت بھی وہ جماعت اسلامی کا حصہ ہے۔ اور اس بائیکاٹ کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس میں جو ہے فیاض الحسن چوہان، اس کا نام میں بھول گیا، فیاض الحسن چوہان وہ جیتے تھے اور حنیف عباسی جیتے تھے۔ جب جماعت اسلامی نے بائیکاٹ کیا تو فیاض الحسن چوہان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب چلے گئے، اور جو حنیف عباسی ہیں وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے، تو جماعت اسلامی کو ناقابل تلافی جو ہے وہ نقصان ہوا۔ بہرحال یہ بات لمبی ہو رہی ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میثاق جمہوریت یقیناً ہونا چاہیے، لیکن اس پر اتفاق رائے بھی شاید ہو جائے، لیکن جس کو پھر اقتدار ملتا ہے یا جس کے لیے کوئی گنجائش نکلتی ہے تو پہلے جو ہے
وہ میثاق جمہوریت ہو یا کوئی معاہدہ ہو یا سیاسی جماعتوں کا آپس میں کوئی اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہو تو پہلے جو ہے وہی جماعت توڑتی ہے کہ جس کو نظر آتا ہے کہ جس کو کوئی مطلب ہے کہ روشنی کی کرن نظر آتی ہے کہ جی مجھے شاید اقتدار مل جائے یا میرے چانسز ہے، تو پھر وہ نہ جمہوریت کو دیکھتا ہے نہ کسی میثاق کو دیکھتا ہے نہ پھر اسے آزاد الیکشن کمیشن یا ان چیزوں کی پرواہ ہوتی ہے۔ تو یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ خود ہی سارے چیزوں کو پھر اپنے پیروں تلے جو ہے وہ رونتی ہیں اور پھر انہیں اس طرح کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس طرح کے دور سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ گزر رہی ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں 28ویں ترمیم کے حوالے سے۔ تو یہ ایک خبر جو ہے یہ ایک تھیوری جو ہے سامنے آئی ہے۔ جنید سلیم جو سینئر صحافی ہیں انہوں نے اس طرح کی ایک کہانی میں اسے کہوں گا کیونکہ اب تک اس کی کسی جانب سے تصدیق جو ہے ہوئی نہیں ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں، ان کا یہ استدلال ہے کہ اس طرح کی خبریں ہیں کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے اور اس میں جو ووٹ ڈالنے کے لیے عمر جو ہے اسے 25 سال کیا جا رہا ہے، 25 یا وہ تو 30 بھی کہہ رہے ہیں۔ اور اگلی بات انہوں نے یہ کی ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے شاید اس کی میعاد جو ہے وہ بڑھائی جائے، حکومت جو ہے وہ 5 سال کی بجائے 10 سال کے لیے ہو۔ اور ایک اور چیز، نئے صوبوں کی بعض گشت جو ہے وہ تو کافی عرصے سے ہے، لیکن اس میں اصل رکاوٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپل پارٹی ہیں، کیونکہ وہ اس طرح کے نئے صوبوں کے بالکل خلاف ہیں۔ یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ ووٹر کی عمر جو ہے وہ 25 یا 30 سال کی جا رہی ہے، اس حوالے سے کوئی کھچڑی پک رہی ہے تو یہ شاید ممکن نہ ہو۔ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہے بھی تو یہ تو پاکستان تحریک انصاف کا راستہ روکنے کی بات ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں جو یوتھ ہے، چونکہ پاکستان میں 70% جو ہے وہ یوتھ ہے اور یوتھ کی اکثریت جو ہے وہ اس وقت، چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن کو بھی کہتے ہیں کہ جی یہ یوتھیا ہے، پاکستان کی جو یوتھ ہے اس کی غالب اکثریت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور اگر اس طرح کی کوئی ترامیم آتی ہے تو اسے یہی سمجھا جائے گا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو زور ہے اسے کم کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ہو رہی ہیں۔ بہرحال جو سینئر صحافی ہیں اجمل جامی، انہوں نے اس حوالے سے کہا ہے کہ میں نے اس حوالے سے جو وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں عطا تارڑ ان سے بات کی ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے مفروضے ہیں، اس طرح کی کوئی ترامیم، بلکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 28ویں ترمیم کا فی الحال نہ کوئی ارادہ ہے نہ کوئی امکان ہے۔ تو میرا خیال ہے امکان تو ضرور ہوگا، کیونکہ مضبوط بلدیاتی نظام کے حوالے سے MQM خاصی سرگرم ہے، دیگر کئی جماعتیں جو ہیں وہ خاصی سرگرم ہے، کیونکہ جب تک پاکستان میں مضبوط بلدیاتی نظام جو ہے وہ قائم نہیں کیا جاتا اور اسے آئینی تحفظ نہیں دیا جاتا اور اسے مالی طور پر جو ہے وہ خود مختار نہیں بنایا جاتا، تو میرا خیال ہے ملک کے اندر اس وقت جو صوبوں کے حوالے سے بحث شروع ہے، یہ جو باتیں ہیں یہ پھر رکیں گی نہیں، یہ پھر جو ہے وہ ہوتی رہیں گی۔ بات ایران کی کر لیتے ہیں تو وہاں پر جو 2 ہفتوں سے احتجاجی مظاہرے جو ہیں وہ شروع ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر اموات کی جو تعداد ہے وہ 2000 سے جو ہے وہ تجاوز کر چکی ہے۔ اور اس حوالے سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران میں جاری مظاہرین کے حوالے سے بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کے محب وطن لوگ احتجاج جاری رکھیں، مدد پہنچ رہی ہے۔ یعنی لگتا یہی ہے کہ امریکہ جو ہے اب جو بھی ہو وہ ایران پر جو ہے وہ حملہ کرے گا، لیکن اس کا طریقہ کار کیا ہوگا یہ جو ہے یہ ابھی طے ہونا باقی ہے۔ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری پیغام میں ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے محب وطن لوگ احتجاج جاری رکھیں، اپنے اداروں پر قبضہ کر لیں۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ قاتلوں اور ظلم کرنے والوں کے نام یاد رکھیں، انہیں بہت بڑی قیمت چکانی پڑے گی۔ اپنے بیان میں ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے ایرانی حکام کے ساتھ اپنی تمام ملاقاتیں اس وقت تک منسوخ کر دی ہیں جب تک مظاہرین کا قتل عام بند نہیں کیا جاتا۔ ٹرمپ نے اپنے بیان میں لکھا کہ مدد جو ہے وہ پہنچ رہی ہے۔ دوسری جانب ایران کی جانب سے بھی اس حوالے سے
ताज़ा पेशरफ जो सामने आई है तो ईरानी इंटेलिजेंस ने दावा किया है कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से अमरीकी असला और धमाका खेज मवाद बरामद किया गया है। बयान में कहा गया है कि ये असला धमाका खेज मवाद शरपसंदों ने अपने घरों में छुपा रखे थे, बैरून मुल्क से हिदायत ले रहे थे। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने अल जजीरा को इंटरव्यू में बताया कि ईरान के पास ऐसी ऑडियो रिकॉर्डिंग्स भी मौजूद हैं जिनमें बैरूनी ममालिक से दहशतगर्द एजेंट्स को पुलिस और मुजाहिरीन पर फायरिंग के अहकाम दिए जा रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इंटरनेट उस वक्त बंद किया गया जब हमें यकीन हो गया कि दहशतगर्दों को इन कार्रवाइयों की हिदायत मुल्क से बाहर से आ रही है जिनका मकसद कत्ल व गारत फैलाना था। ईरान के वजीर खारजा ने ट्रंप की फौजी कार्रवाई की धमकियों पर कहा कि अगर अमेरिका फौजी ऑपरेशन आजमाना चाहता है तो हम तैयार हैं, ये ऑप्शन पहले भी आजमा चुका है। ताहम उन्होंने कहा कि ईरान अब भी मुज़ाकरात को ही दानिशमंदाना रास्ता समझता है, मगर बाज़ ताकतें अमेरिका को इसराइल के मफादात के लिए जंग में धकेलना चाहती हैं। ये भी कहा जा रहा है कि ईरान का जो वजारत खारजा है उन्होंने तेहरान में मुख्तलिफ ममालिक के सफीरों को मदऊ किया और उन्हें जो है बाकायदा इस हवाले से वीडियोस दिखाई कि मुजाहिरीन में किस तरह शरपसंद जो है वो अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं या वो कत्ल गारत गरी में जो है वो मुलव्वस हैं। ईरान में जारी मुजाहिरों की शिद्दत में कमी आई है और गुज़श्ता रोज तो हुकूमत के हक में जो है वो बड़े मुजाहिरे हुए, लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप है लगता है उसके गुस्से में जो है वो कमी नहीं आई और जिस तरह आसानी के साथ जो है उन्होंने वेनेजुएला के सदर उनकी अहलिया को वेनेजुएला से दबोच कर जो है वो न्यूयॉर्क जो है वो पहुंचाया और जो वेनेजुएला के तेल के ज़खायर हैं उन पर जो है वो आराम से जो है वो बैठ गया है। तो लगता है कि ट्रंप जो है अब ईरान पर चूंकि अब उसने इरादा कर लिया है और उसने तो न्यूयॉर्क टाइम को गुज़श्ता दिनों इंटरव्यू दिया था कि अमेरिका अपने मफादात के लिए कहीं भी किसी वक्त जो है कोई कार्रवाई कर सकता है और उन्होंने ये दो टोक अल्फाज में कहा कि ट्रंप को जो है वो एक ही शख्स जो है रोक सकता है और वो सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप है, इसके अलावा ट्रंप को जो है वो कोई नहीं रोक सकता। आखिर में क्रिकेट की कुछ खबरें आपके साथ शेयर करें। भारत चूंकि वो खेल में सियासत को इन्वॉल्व करना उसकी पुरानी आदत है, अब तो वो अपने जाल में काफी हद तक फंस चुका है क्योंकि जो T20 वर्ल्ड कप इंडिया में होने जा रहा है, पाकिस्तान के मैचेस जो हैं वो श्रीलंका में हो रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान ने भारत में मैचेस खेलने से इनकार कर दिया था। अब चूंकि बांग्लादेश जो है उसने भी इनकार कर दिया है और ये उनके लिए अब वो रो रहे हैं कि ये गलत है, बांग्लादेश की क्या औकात और ये क्या और ये कौन होते हैं, इस तरह करते हैं, इस तरह करते हैं। बहरहाल बांग्लादेश जो है अब तक डटा हुआ है। अब एक नया तनाजा खड़ा हुआ है और रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने अमेरिका की नुमाइंदगी करने वाले 4 क्रिकेटर्स का वीजा मुस्तरद किया है। चारों क्रिकेटर्स का वीजा उनके पाकिस्तानी पसमंजर रखने की वजह से जो है मुस्तरद हुआ है। अमेरिकी टीम की जानिब से खेलने वाले फास्ट बॉलर अली खान ने वीजा मुस्तरद होने का ऐलान सोशल मीडिया पर किया। अली खान की सोशल मीडिया पर पोस्ट में शायान जहांगीर जो है वो भी शामिल हैं। इन दोनों क्रिकेटर्स के अलावा एहसान आदिल, मोहम्मद मोहसिन का वीजा जो है वो भी जो है मुस्तरद किया गया है। वाज़ेह है कि 7 फरवरी से भारत में शुरू होने वाले T20 वर्ल्ड कप में अमेरिकी टीम पाकिस्तान, भारत, नामीबिया, नीदरलैंड के साथ जो है वो ग्रुप में शामिल है और 7 फरवरी को जो अमेरिकन टीम है वो अपना पहला मैच भारत के खिलाफ जो है वो खेलेगी। अब उन्होंने सिर्फ पाकिस्तान से ताल्लुक की बुनियाद पर इन 4 क्रिकेटर्स के वीजे मंसूख किए हैं। दूसरी जानब बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड जो है वो अब तक डटा हुआ है। आखिरी इत्तलात ये है उनका जो तनाजा शुरू हुआ है उसकी जिम्मेदार जो है वो भी इंडियन गवर्नमेंट है, उसकी जिम्मेदार जो है वो भी BCCI है, इंडियन क्रिकेट बोर्ड है। चूंकि इस वक्त ICC के जो सरबराह है वो जय शाह है, इंडिया के जो वजीर दाखिला है कट्टर हिंदू इंतहा पसंद लीडर BJP के अमित मिश्रा, उनके वो बेटे हैं। वो खेल में सियासत को बुरी तरह जो है वो दाखिल कर चुके हैं। एशिया कप हुआ, पाकिस्तानी खिलाड़ियों से जी हाथ नहीं मिलाना, तो क्या हुआ, हाथ न मिलाए तो न मिलाए। हमने कहा आप हाथ नहीं मिलाते, हम आपके मुल्क में खेलते ही नहीं है। अब तो वैसे नहीं आ रहे थे, लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी इतनी सख्ती नहीं की। लेकिन जब आपकी हठधर्मी आप जो है आपे से बाहर हो गए और अपने आप को आप कोई चीज समझने लगे
تو پاکستان نے بھی کہا کہ جاؤ دفع ہو جاؤ. تو پاکستان چونکہ اب انڈیا میں نہیں کھیل رہا اور انڈیا یہ بنگلہ دیش کے ساتھ چونکہ مستفیض الرحمان جو بنگلہ دیش کے فاسٹ بالر ہیں آئی پی ایل میں کلکتہ نائٹ رائڈر جس کے مالک شاہ رخ خان ہے اس نے اپنی ٹیم کے لیے پک کیا تھا 9 کروڑ 20 لاکھ انڈین روپے میں. تو اس کی سیکورٹی کو جواز بنا کر جو ہے ان کی فرنچائز نے اسے ریلیز کیا کہ انڈیا میں آپ کی سیکورٹی کا ایشو ہو سکتا ہے, اس لیے جو ہے کلکتہ نائٹ رائڈر آپ کو نہیں کھلا سکتی. تو اس کو جواز بنا کر جو ہے بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے کہہ دیا کہ جی ہماری ٹیم انڈیا نہیں جا سکتی کیونکہ ہمیں سیکورٹی ایشوز ہے. اب انڈیا تو چیخ رہا ہے کہ سیکورٹی ایشو نہیں ہے, ہم تیار ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک مستفیض الرحمان کو سیکورٹی نہیں دے سکتے تو پوری بنگلہ دیشی ٹیم کو جو ہے کیا سیکورٹی دیں گے. چونکہ بنگلہ دیش میں حالات بدل چکے ہیں, جذبات جو ہیں وہ بدل چکے ہیں. پہلے حسینہ واجد کی حکومت تھی, وہ وزیر اعظم تھی, بلکہ انڈیا کی مداخلت تھی اور وہ انڈیا کی آشیرواد سے سب کچھ کر رہی تھی. بنگلہ دیش پر جو ہے یعنی عملاً جو ہے وہ انڈیا کا تسلط تھا, انڈیا کی مرضی تھی, اس کی مرضی کے بغیر جو ہے بنگلہ دیش کی حکومت پر نہیں مارتی تھی. اب چونکہ وہ انڈیا کے تسلط سے آزاد ہو گئے ہیں اور اب بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ اور بنگلہ دیش کا وزارت کھیل بنگلہ دیش کی حکومت جو ہے وہ اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی ہے اور موقف ان کا کافی مضبوط ہے. اور انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی پاکستان اگر سری لنکا میں میچز کھیل سکتا ہے تو بنگلہ دیش جو ہے وہاں کھیلنے کے لیے تیار ہے. اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے تو یہ بھی پیشکش کی تھی کہ بنگلہ دیش اگر اپنے میچز پاکستان میں کھیلنا چاہتا ہے تو پاکستان اس کے لیے جو ہے تمام سہولیات فراہم کرنے کے لیے تیار ہے. یہ تنازع چونکہ اب تک برقرار ہے اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں اس کا کیا نتیجہ جو ہے وہ نکلتا ہے. اس وقت تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.